हाय फ्रेंड्स, आई एम बैक। कैसे हो मेरे प्यारा प्यारा बच्चा लोग? है ना? तो ठीक है, अल्लाह की शुक्र है। तो हाँ जी, ये मेरे घर के सामने का व्यू है और हमारे रिश्तेदार के भी घर है। हम कहीं बाहर गए नहीं, इतना बारिश है भी। और जो आगे एकदम फर्स्ट वाला जंगल दिख रहा है उसको मायला मिनट बोलते हैं। आप लोग को शायद मायला मिनट के बारे में पता होगा। हाथ वाथ में कट वट लग जाए, ऑन द स्पॉट उसको रब करो हाथ में लेके पत्ती को और उसके रस चुआ दो, खून उसी टाइम खून बंद हो जाएगा। और तुम्हारा जो वुंड है ना इतना जल्द भर जाएगा तुम्हें खबर ही नहीं लगेगा। तो इस चीज़ को हम लोग मायला मिनट बोलते हैं, वैसे इसको तितैया बर बोलते हैं। और ये रहा हमारे पड़ोसी के मंदिर। तो जी हाँ, हमारे पड़ोसी के मंदिर है। पड़ोसी लोग हैं, हम लोग मिलों के भी नहीं जानते, मैं तो नहीं जानती, अम्मी लोग जानते हैं। तो चलते हैं रिएक्शन पे। तो भाई कोसर चली गई है मैडम, दूसरा चैनल पे कोसर कोसर शुरू हो गई। मुन्ना मुन्ना कोसर कोसर। एक चैनल पे इसने कोसर कोसर करके हंगामा मचाया, लेकिन मजाल है आज तक इसने शादी का कोई प्रूफ दिखाया हो। अब दूसरा चैनल पे भी कोसरा कोसरा शुरू हो गई। भाई कब तक करेगी कोसर कोसर? मुन्ना की अम्मा को दूसरा चैनल पे भी मुन्ना की बहुत याद आ रही है। लगता है मुन्ना टट्टी के ढेला दे के गया ही नहीं अम्मा को खाने के लिए, इसीलिए बेचारी मुन्ना को इतना याद कर दी है। तो सट्टू दा टट्टू औरत, तुमने इतना प्लानिंग से असीम को गांव बुला लिया। असीम कराची में काम कर रहा था। उसे कयूम अंकल ने दफ़ा किया, रहा भाई कब तक बैठ के खाइयो। जब तक है खेती कस के करो, जब तक है रेती कस के करो खेती। जब नहीं रही रेती तो भाड़ में जाए खेती हुई गेरा उनके। ना रेती है ना खेती है। तो ये कहावत है ना, जब तक है रेती कस के करो खेती, खो जाए रेती बाढ़ में जाए खेती। तो ऐसा ही हुआ इनके। जब बाढ़ वाड़ आया ना उसके बाद भी इतना लोग कास्ट नहीं कर रहे चीज़ें, तो ये लोग उनके पास काम नहीं रहा, यसीम के भेज दिए थे कराची। अभी जब कोसरिया के वो गांव बुलाए हैं तो असीम एडवांस वीडियो बनाने आया है कि देखो भैया लोगन, कोसर हम लोग के घर में है, अपन आदमी घर ही नहीं गई है। कोसर बाप के घर में बैठी है, इसलिए असीम को गांव बुलाया गया है फोकास्ट देने के लिए। तो असीम फोकास्ट टेलीकास्ट देने के लिए जब गांव आ गया है तो कोसरी बाजी के नहीं ढोलू को दिखा रहा है। ढोलू को दिखाएगा क्योंकि ढोलू की जो रियल लाइफ मम्मी जी है वो तो असीम के घर में रहती है, जो हूबहू कोसर है भाई। खाला की बेटी है ना कोसर की, अरसद के सगी बहनी है बहनी। देखे तो रहो तुम लोग, जब कोसर बच्चा नाटक में पैदा करके तुरंत मशीन उठा के खड़खड़ाए लगी रही। तो बेबी के पास जो औरत सुती रही जब कोसर मशीन लेके खड़खड़ा रही थी, तब वो औरत है ढोलू के मम्मी जी। फिट फाट वाली गोरी गोरी सी वही थी भाई। तुम लोगों के सामने से सब कुछ इसने किया कि देखो भड़वे अंधे लोगन, कोसर के जो साथी औरत रह रही है खटिया में पसरी पड़ी है, कोसर की माँ नहीं है। कोसर की माँ टिड्डी गाई है, एकदम से पतरी सी है और बोलती नहीं है, ना चलती है, ना फिरती है, ना करती है। ये औरत को तो हम लोग कपड़ा फैलाते भी देखा है, मोटे मोटे गोरे गोरे एकदम चबी चबी हाथे। वो है अमीर मुस्टंडू के औरत, और वही है ढोलुआ जी के मम्मा जानी। वही तो पसरी पड़ी थी खटिया में, लेकिन मजाल है तुम लोग की नज़र। भाई तुम लोग देखे नहीं, हम क्या कर सकते हैं अब। लेकिन जब खुल्लम खुल्ला दिखाई है पसरी पड़ी है खटिया में ढोलू के पास, ढोलू की माँ और कोसरिया सी रही है कपड़ा, सी सेक्शन जिंदाबाद कर रही थी बैठ के कि हमारा सी सेक्शन डॉक्टर बहुत एकदम कामयाब रहा भाई। बेबी पैदा होते दुई रोज बाद मशीन लेके जुड़ी हुई भी हाथ से दे दनादन दे दनादन कर रही थी। ऐसा कौन कर सकता है? हमारे भी वो आज भी दर्द होते हैं सी सेक्शन। तो भाई ऐसे लोग भी होते हैं दुनिया में। तो चलते हैं तलाक पे। खासो पादो नाना, यस ही कहीं अप विद वीडियोज़ ना। मैं सब सच बता दूंगा, मैं बता दूंगा, मैं बता दूंगा, लेकिन मैं बता दूंगा, मैं किसी से नहीं डरता, मैं बता दूंगा। नाना बताओ ना प्लीज़, मर जाइयो तब बताइयो। कब्रवा में तुम्हारा कौन आए कि ओके टोकी लगाएगा। तो कि तुम वहाँ पे बोलना, हम लोग इधर बहरे सुन ले में। ऐसे नहीं होता नाना, बताओ ना क्या क्या राज छुपा है।
تو خاص پادو کا مقصد ہے ان لوگوں کو ڈرا دھمکا کے اپنا اسٹینڈ لینا بھیا. تو یہ لوگ خاص پادو کے اسٹینڈ نہیں دے رہے. اور مجرانی اوئے ہوئے مجرا والا مجرا موسی، تم خاص پادو اور بلو کے طلاق کرواؤ. ان کے تو نکاح ہوا ہے بھائی. بلو بڑھاپا میں اپنے بوائے فرینڈ سے شادی کریے. تھرڈ مائی ممی تھرڈ لو میرج وتھ طلاق. واؤ، مائی ممی تھرڈ لو طلاق. اے ہائے کیا بات ہے، یہی ٹائٹل لگاؤں گی. تو مائی ممی تھرڈ لو طلاق، ہوئے ہوئے ڈیورس خلاص اسٹوری ہوا. تو مجرا والی تھوڑا زور لگا کے ٹھمکا بیبے کے طلاق کراؤ نا. کسریا کے تو نکاح آج تک پروف ہی نہیں بھے. طلاق تیرا پیو کرندہ پیا. تو ٹھمکلو بیبی پریشان ہوئے، بہت طلاق مانگا تھی، دوسرا شادی مانگے کرے. اگر تم اوپر طلاق کے لیے تھوڑا زور ہلا اچھڑے گا تو شاید ہو بھی جائے گا. لیکن کسریا کے طلاق نو وے، وٹ ربش. طلاق کے لیے بھائی شادی ہونا ضروری ہے. ہم بولا وٹ ربش. عمائزہ ہنس پڑی ہے. عمائزہ سیکھ گئی. عمائزہ جاؤ نانی کے لگے لیٹو. کل ہم نے ٹین مچھلی بنایا رہا. ہم ٹین مچھلی بناتے میں ویڈیو بنائے رہا. ہم بولا لا ڈال دیں نا. تم لوگ کمنٹ میں بتانا تم لوگ مانگے دیکھے. اگر دیکھے مانگنا، ہم 2 منٹ کے ایسن ویڈیو بھی ڈالا کرے گا. ہم ٹین فش بنا رہے تھے اپنی فیورٹ والا اوشن پیسیفک. ہم لوگ پیسیفک اوشن میں رہتے ہیں نا، تو اس ٹین فش کے برانڈ ہے اوشن پیسیفک ہے نا. تو ہم وہ والا بناتے رہا. ہمارا فیوریٹ ہے ایک دم. ویسے ہماری ممی نہیں کھاتی ہے بہت، لیکن ہم لوگوں نے ضد کر کے بنایا اور اسے کھلایا بھی. مزیدار والا آلو مچھلی. وہ مائزہ کو بھی بڑا اچھا لگتا ہے. تو پلیز ٹھمکا بیبی کے طلاق کراؤ نا. کوئی بھائی زندہ ہو جام. تو لوگ کہہ رہے گھونجو کتنے گیا. بھائی گڈی لینے گیا ہے. میری کرسمس کرے گا. اس سے چھوٹی والی ٹک والا گاڑی میں بیٹھے گی. وہ ٹکیا میں بیٹھ کے جائے گی. میری کرسمس کرے گی عورت. میری کرسمس کرنے کے لیے نا بڑا والا گڈی چاہیے. ہم تو بولا یہ عورت ریوو سے بولے گی نا، بیکاز یوٹیوبرز دے آر انٹرسٹڈ. ویسے ٹوین کیپ جو گاڑی ہوتا ہے نا اونچا سے، ہونڈا کا میرا فیوریٹ ہے. ہم بھی لے گا. جب ہم غریب لوگ زمین سے اٹھ کے کھڑا ہوئیں گے، آسمان میں اڑیں گے نا، تو گاڑی لیں گے. ہاں یاد کرنا تم لوگ دعاؤں میں کہ ہم جلدی سے ریبو سیبو لے لی. مرے سے پہلے تھوڑا سا ریبو میں بیٹھ کے مرب، تو کہ ہمارے ہسبینڈ جو نہیں نا ریبو میں ہمارا جنازہ لے کے جائیں. ریبو نہیں ہونڈا بھائی ہونڈا. تو چلتے ہیں بھائی صاحب، ختم کرتے ہیں اپنی کہانی یہیں پہ. بہت لمبا ویڈیو نہیں دل کرے بناؤ. پتہ نہیں کہ اتنا دن بعد میں ریئیکشن دے رہی ہوں تو مجھے من نہیں کرتا. تو چلو ہم یہیں پہ ویڈیو اینڈ کرتے. میری خالہ جان نے مجھے ایک اٹیچمنٹ بھیجا ہے. ریل سیل بھیجتی رہتی ہے میری خالہ جی. تو ابھی ہم اپنی خالہ کے گھر شاید کرسمس میں جائیں گے، دی ادر آئلینڈ آف فیجی. تو ہم لوگ شپ سے جائیں گے نا، شپ سے جائیں گے، ویڈیو بنائیں گے. تو تم لوگوں کے لیے ولاگس بھی آیا کرے گا انشاءاللہ. فی الحال تو بھائی بارش سے گزارا چل رہا ہے، گھر کے بھیتر بند ہے. کل ہمارا اماں اور ہماری ممی عمائزہ اور ہماری خالہ اور اس کے لڑکی، ہم لوگ جائیں گے گھر کے گروسری شاپنگ کرنے. بہت کرور کے لیے آئیں گے انشاءاللہ. بھائی آج سے ہم روز 2 ویڈیو ڈالا کرے گا. اپن دل کے بات کھول کے تم لوگوں کے بتائی دی تھے. تھوڑا پیسہ ہم بھی کمائے لیے. ابھی تک نہیں کمائے، مانگا ترا تھوڑا سے کمائے لیے. پیسہ کی ضرورت ہے ابھی ہمیں. گھومے گا، کھائے گا، مزے کرے گا، اور کیا کریں گے. پیسہ لیکن ہمیں یہاں نہیں ملی. پاکستان کے بینک میں جائے ہمارے، وہاں کے بینک میں جائے. ہمارا ہسبینڈ تو آئے والا ہے بس 1-2 پہ، 2-3 مہینہ بعد آ جائے گا. تو بھائی 2-3 منتھ میں میرا سیاں سپر اسٹار آ جائے گا. بھائی مزے. آئی مس ہم سو مچ رے. ہمارا ویڈیو نہیں دیکھے، بولے ہم دیکھے تمہارا فین ہو جائے گا. تو میرا ہسبینڈ جب آ جائے گا تب دنیا کی سب سے خوش نصیب عورت میں ہو جاؤں گی. کیونکہ میں اپنے ہسبینڈ کو اپنے کنٹری لے کے آؤں گی نا، اتنا دور سے. کہاں پاکستان، کہاں فیجی. میرا تو مقصد رہا میں جا کے اسے لے کے آؤں، لیکن وہ خود آ جائے گا انشاءاللہ. اس کے امیگریشن میں اس کے آنے سے پہلے کلیئر کر دوں گی. پورا ایک دم لائن سے صاف کر دے گا. وہ کہتا ہے مجھے وہاں کوئی کچھ پوچھے نا بس. تو میں اسے وہ پیمنٹ بھی دلاؤں گی، ایگزیمشن بھی دلاؤں گی، سب کے لیے کٹ میں آئے گا انشاءاللہ. تو آپ لوگوں نے بہت سارا دعا کرنا ہے کہ بہت جلد میرا سیاں سپر اسٹار آ جائے، تب ہم خوب گھومیں گے.
تو آپ لوگوں نے رکھنا ہے اپنا بہت سارا خیال اور دعا میں کرنا اپنی بہن کو بہت سارا یاد. اللہ حافظ.